आज़म पाकिस्तान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वजीर आला पंजाब एक पेज पे है। उस्मान बुज़दार साहब के ऊपर उनके तमाम MPAs ने इत्मीनान का इजहार करके उनको अपना वजीर आला के तौर पे इत्मीनान दिया। उनको भी मैं कहूंगी कि वो भी आप इस वोट को इज्जत दें, क्योंकि उस्मान बुज़दार अकेला नहीं। अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। वफाकी काबीना में रीशफलिंग के बाद खुद वजीर आजम इमरान खान जब बलूचिस्तान का दौरा किया, ट्राइबल एरिया का दौरा किया, यानी इस गुज़िश्ता वीकेंड, तो उन्होंने अपनी इस तब्दीली के हवाले से कुछ यूं जिक्र किया कि उन्होंने बैटिंग ऑर्डर इसलिए तब्दील किया है क्योंकि वो समझते हैं कि कोई भी शख्स अगर मुल्क के लिए परफॉर्म नहीं कर पा रहा या कोई भी वजीर उसकी परफॉर्मेंस अप टू द मार्क नहीं हुई तो या तो बैटिंग ऑर्डर को तब्दील कर दिया जाएगा या वजीर ही को तब्दील कर दिया जाएगा, यानी रद्दोबदल भी हो सकती है और फारिग भी किया जा सकता है। तो यानी उन्होंने ये बता दिया कि प्राइम मिनिस्टर के पास ये इस्तेहकाक है कि जो कुछ भी होगा वो मुल्क के मफाद में होगा। दूसरी तरफ हमने ये देखा कि इस रीशफलिंग के बाद ये चमगोइयां हर तरफ होने लगी कि क्या इस रीशफलिंग का ताना बाना अब किसी और सूबे तक भी जाएगा। सबसे पहले पंजाब का जिक्र आया, फिर खैबर पख्तूनख्वा का जिक्र आया, और पंजाब में आप यूं भी जानते हैं कि चीफ मिनिस्टर उस्मान बुज़दार साहब के लिए तनकीद काफी मौजूद है। न सिर्फ अपोजिशन करती है बल्कि सियासी मुबस्सिरीन भी करते नजर आ रहे हैं। और वैसे भी यूं देखा जाए तो 8-9 माह में बुज़दार साहब की कारकर्दगी पर सवालिया निशान जरूर हैं। लेकिन आज कुछ अजब हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ और उसमें तमाम MPAs ने नशिस्तों पर खड़े होकर CM बुज़दार के लिए एतमाद का वोट दिया और कहा हमें आप पर पूरी तरह से एतमाद है, जिसका जिक्र मुशीर इत्तलात फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने भी किया। जब वो प्रेस से बात कर रही थी तो उन्होंने कहा कि पूरी तौर पर MPAs को एतमाद है वजीर आला बुज़दार पर, और इसके साथ साथ उन्होंने और भी कई बातें कही। अब सवाल ये पैदा होता है कि एतमाद के वोट की जरूरत क्यों पड़ रही है। और पंजाब में भी जो सियासी हलचल हम देख रहे हैं जिसमें जहांगीर खान तरीन भी सरगर्म हैं, गवर्नर पंजाब भी सरगर्म हैं, ऐसा क्या हो रहा है? ये अफवाहें जो हैं कि पंजाब में कोई तब्दीली आएगी, अगर आनी होगी तो प्राइम मिनिस्टर का इस्तेहकाक है। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराते चले। हमारे साथ तशरीफ फरमा है इस्लामाबाद स्टूडियो में खिलदास कोहिस्तानी साहब, कौमी असेंबली के मेंबर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। राजा खुर्रम परवेज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन करेंगे, और नदीम कुरैशी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पंजाब असेंबली के मेंबर हैं। आई वुड जस्ट वांट टू से कि अगर नदीम कुरैशी साहब से हमारा लिंक स्टैब्लिश हो गया है और तो अभी अच्छा वो स्टूडियो में इस वक्त तशरीफ ला चुके हैं, तो कुछ ही देर में वो हमारे साथ होंगे। तो इससे पहले कि मैं उनकी तरफ जाऊं, पहले चलते हैं कोहिस्तानी साहब आपकी तरफ में आऊंगी। ये जो तब्दीली के हवाले से प्राइम मिनिस्टर और उनकी अब की जो काबीना है बार बार उनके इस्तेहकाक का हवाला देती है कि वो जिसको चाहे वो चेंज कर सकते हैं, तो आपके ख्याल में पंजाब में इस वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की क्यों जरूरत पेश आई आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी को? देखो, ये तो खाद में बनी गाला जो है बुज़दार साहब, उसको ही जरूरत महसूस हुई है। उसने अपने MPAs को खड़ा कर दिया, मगर उससे कोई फायदा नहीं होना इसको। आपको पता है कि असद उमर साहब के लिए इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने आके बात की थी कि वो खुद भी वो एक दिन पहले कामरान खान के प्रोग्राम में बैठे थे, बड़े पूरे एतमाद में थे। जी जी। जब जिस तरह आपने देखा उसकी तब्दीली हुई और सेकंडों में हुई, किसी को पता नहीं लगा, हालांकि मीडिया पहले ही बता चुका था। तो अब देखें ना, ये बातें तो चल रही कि बुज़दार जा रहा है या निकाल रहे हैं, किस तरह जो भी है। तो मैं समझता हूँ कि इस पे कोई अब बात ये खाद में बनी गाला जो बुज़दार साहब तक नहीं है, बात ये अब कैप्टन तक जाएगी, क्योंकि जो कप्तान है जिन्होंने सिलेक्टर जो थे या जो कोच थे वो भी परेशान होंगे कि कप्तान से टीम संभल नहीं रही है। तो अच्छा, बात अब मैं नदीम कुरैशी साहब से भी पूछ लेती हूँ ना, तक नहीं है। आप कह रहे हैं कि ये उन तक जाएगी। नदीम कुरैशी साहब, क्या जरूरत पेश आई आज CM बुज़दार के हक में वोट देने की
کیونکہ اگر وہ تبدیل بھی ہوئے تو یہ تو پرائم منسٹر کی اپنی مرضی ہے نا. آپ لوگ سب کہتے ہیں جو پرفارم نہیں کرے گا پرائم منسٹر کا استحقاق ہے, جب چاہے ٹیم بدل دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. آج پنجاب میں پارلیمانی پارٹی کا اجلاس تھا, چونکہ ہم پنجاب میں لوکل باڈی آرڈیننس 2019 پیش کر رہے ہیں, جس پہ بل آج پیش ہو گیا اسمبلی سے, الحمدللہ وہ پاس ہو کے اسٹینڈنگ کمیٹی کے پاس چلا گیا. اس میٹنگ میں ہم نے اسی ریومرز کو, یہ جو افواہ ساز فیکٹری کے لوگ ہیں جن کی خواہش ہے کہ ملک سٹیبلائز نہ ہو, چیزیں بہتر نہ ہو, وہ ہر روز ایک نیا فلر چھوڑتے ہیں, بجائے اس کے دنیا کے بہت سے ملکوں میں اپوزیشن تو لائن آف پلان دیتی ہے گورنمنٹ کو کہ جی آپ یہ ٹھیک نہیں کر رہے تو ہم یہ لائن آپ کو دے رہے ہیں, آپ اس پر سوچیں. یہاں ہماری اپوزیشن وہ انڈیا کا جو ایک سٹار پلس ڈرامہ ہے نا, ساس بہو کا کھیل, تو یہ اس کی طرح سے ان کی خواہش یہ ہے کہ ہم نان ایشوز کو ایشوز بنا کر قوم کو الجھاتے رہے. پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں, پاکستان بھر میں انشاءاللہ. نہیں اپوزیشن کو تو کہنے دیں جو کہہ رہے ہیں. میں پوچھ رہی ہوں آپ کے الیکٹڈ ایم پی ایس کو یہ ضرورت کیوں محسوس ہوئی کہ بزدار صاحب کے لیے اعتماد کا ووٹ دیں؟ بزدار صاحب کو کسی نے اعتماد کا ووٹ نہیں دیا. بزدار صاحب کو دوستوں نے یہ بتایا, یہ کہا کہ ہم سب لوگ الحمدللہ پنجاب میں اکٹھے ہیں, ہماری کوشش اور خواہش ہے کہ ہم عمران خان کے ویژن کے مطابق پنجاب کو آگے لے کر چلیں. مشیر اطلاعات محترمہ فردوس عاشق اوان صاحبہ نے آپ سے کچھ دیر پہلے, میں نے یہ ابتدا میں چلایا بھی ہے, جو انہوں نے میڈیا میں پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا پنجاب کے تمام ایم پی ایز نے آج سی ایم بزدار پر اعتماد کا اظہار کیا. اور یہ خبر جی اعتماد کے اظہار میں اور اعتماد کے ووٹ میں محترم بڑا فرق ہے. ہماری پارلیمانی کی پارٹی کی میٹنگ تھی, پھر پنجاب اسمبلی کا سیشن تھا اس میں, اور پنجاب میں الحمدللہ لوکل باڈی آرڈیننس 2019 آج پیش کیا اسمبلی میں. اس کے حوالے سے ہماری پریکاشنری ورکنگ تھی, پنجاب کی دیگر چیزیں ڈسکس ہوئی. وہاں اراکین اسمبلی نے عثمان بزدار صاحب کو حسب معمول حسب روایت اپنی حمایت کا یقین بھی دلایا. لیکن اس کو آپ ووٹ آف کانفیڈنس نہیں کہہ سکتے. ووٹ آف کانفیڈنس کی ضرورت تو خدا نخواستہ اس وقت ہوتی ہے جب کہیں سے کوئی نو کانفیڈنس آئے. عثمان بزدار صاحب جتنے طاقتور کل تھے, عثمان بزدار صاحب اتنے ہی طاقتور عوام کے ووٹوں سے الحمدللہ آج بھی ہیں. اگر عثمان بزدار صاحب اتنے طاقتور ہیں اور سب کچھ صحیح ہے, اور یہ جو اعتماد کا ووٹ پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں نہیں دیا گیا, بلکہ یہ ایک یوزل تھی کہ جو بل انٹروڈیوس ہو رہا ہے اس پہ ہم آپ کے اوپر قوی یقین رکھتے ہیں. خرم میں آپ کی طرف آ رہی ہوں, پھر کیا وجہ ہے کہ اس قدر سیاسی ہلچل ہمیں پنجاب میں نظر آ رہی ہے کہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں, گورنر صاحب کی بھی, جہانگیر خان ترین صاحب کی بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, کیا وجہ ہے پھر؟ یہ تبدیلی اپوزیشن تو نہیں لے کر آ رہی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو نادیہ. دیکھیں نادیہ, جس دن سے عثمان بزدار صاحب کا ہوا ایز وزیر اعلیٰ اناؤنسمنٹ, پھر وہ بنے پی ٹی آئی کی طرف سے, ان کو وسیم اکرم پلس بھی کہا گیا, اور خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ یہ بڑے خداداد صلاحیتوں کے مالک ہیں اور یہ ڈیلیور کریں گے, یہ ڈوئر ہیں. لیکن پھر ہم نے دیکھا جو 8 ماہ گزرے, اگر ہم صرف اسپیسیفکلی پنجاب کی بات کریں ابھی, تو وہ 8 ماہ جو تھے اس میں تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ تقریباً ہر 2-2.5 ہفتے بعد وزیر اعظم صاحب کو خود جانا پڑتا تھا لاہور, صحیح, اور وہاں پہ کیبنٹ میٹنگ اٹینڈ کر کے ان کو پھر اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا پڑتا تھا. تو ایک تو ذہن میں رکھیں کہ جو ڈیلیوری نہیں ہے, جو ان میں شاید یہ اہلیت موجود نہیں تھی, اور جس کا اظہار برملا پی ٹی آئی کے دوست بھی کرتے ہیں آف دا ریکارڈ محفلوں میں. وہ کہتے ہیں جی کہ ہم خود مایوسی کا شکار ہوئے جب اناؤنسمنٹ ہوئی عثمان بزدار کی ایز چیف منسٹر پنجاب. یہ تو ہو گئی ایک بات. ٹھیک ہے. اب اس وقت پنجاب میں صورتحال یہ ہے کہ 4 یا 5 پاور سینٹرز بنے ہوئے ہیں. گورنر صاحب ہیں چودھری سرور صاحب, ان کا بہرحال اپنا ایک پولیٹیکل ویٹ ہے, اپنا ایک گروپ موجود ہے. جہانگیر ترین صاحب بھی ایکٹیو ہیں پنجاب میں, ان کے بھی چاہنے والے موجود ہیں. اس کے علاوہ چودھری پرویز الہی صاحب گو کہ ان کے اتحادی ہیں, لیکن پنجاب کی حد تک وہ بھی ان کی ریلیونس موجود ہے, ان کی پالیٹکس موجود ہے, اور وہ بھی پوری طرح سے وہاں پہ آپریٹ کر رہے ہیں. تو جب ایک ہی صوبے میں 4-5 پاور سینٹرز ہوں اور ان کے اوپر جو چیف منسٹر صاحب ہوں وہ ویک چیف منسٹر ہو, اتنا تگڑا چیف منسٹر نہ ہو, تو پھر یہ چیزیں ہوتی ہیں. اسپیشلی جب مرکز میں ری شفلنگ ہوئی اور چینج آئی تو اس کے بعد یہ پریشر بہت بڑھ گیا. اور اب تو بہت ساری افواہیں بھی چل رہی ہیں کہ شاید کوئی ان ہاؤس چینج بھی آ سکتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ چاہے آپ مرکز کی بات کریں یا صوبے کی بات کریں, پنجاب کی جو مارجن ہے وہ بڑا کم ہے.
ایک تو پی ٹی آئی کی انٹرنل ٹینشن اور رفت ہو گئی نا جی, اس پہ تو ہم بات کر لیتے ہیں, لیکن 171 چاہیے ہوتا ہے قائد ایوان کے لیے, 174 لیے تھے ووٹ عمران خان صاحب نے, 3 ووٹوں کی اکثریت ہے صرف. پنجاب میں بھی میرے خیال میں بہت ہوا تو 15-16 ووٹوں کا فرق ہوگا. تو یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اگر اپوزیشن کی جو 2 بڑی جماعتیں ہیں اگر یہ ایک پیج پر آ جائیں تو تب بھی یہ ممکن ہے کہ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہوگی یا کوئی بڑی خبر نہیں ہوگی اگر یہ تبدیلی آ گئی تو. اوکے, بٹ آر یو تھنکنگ دیٹ از ان دی آفنگ, اس لیے کیونکہ جو سرگرمیاں ہیں, پاور سینٹرز ہیں, وہ ایسے تو نہیں اس قدر جلدی سب ملنا شروع کر دیتے نا, وہ تو ہمیشہ سے ہے. اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ 3 پاور سینٹرز چل رہے ہیں, یہ خصوصاً ملاقاتیں کرنا, مشیر اطلاعات کا وہاں پر جانا, اور یہ بھی کہنا کہ سمسام بخاری اور شہباز گل کے درمیان ساری چیزیں جو ہم اپنے گھر کے اندر رکھنے والی چیزیں وہ گھر میں رکھیں گے, تو کیا ایک نئی اسٹریٹجی ہے جو آپ کو نظر آ رہی ہے اس وقت؟ دیکھیں ان کی اسٹریٹجی جو بھی ہونا دیا, لیکن دیکھیں نا جو ان کی انٹرنل ساری جماعتوں میں گروپنگز بھی ہوتی ہیں, میں اتفاق کرتا ہوں اس بات سے, اختلاف رائے بھی بڑی جماعتوں میں ہوتا ہے, لیکن وہ کبھی اس نہج تک نہیں جاتا, اس لمٹ تک نہیں جاتا کہ جو پرفارمنس آف دا گورنمنٹ ہے وہ افیکٹ ہونی شروع ہو جائے. ان کی جو باہمی لڑائی یا ٹینشن ہے وہ تو اپنی جگہ برقرار ہے, لیکن آپ ڈیلیوری کی طرف تو کوئی نہیں نہ آ رہا. اس وقت حالت یہ کہ کیوں آپ کو چینج کرنے پڑے وفاقی وزراء. جو پی ٹی آئی کا 8 مہینے کا نیریٹو تھا نادیہ, وہ صرف اسی چیز کے اوپر تھا کہ پچھلی حکومتوں کی بری پرفارمنس کی وجہ سے ہم آج ملک ان حالات سے گزر رہا ہے. تو آپ نے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے دور کا وفاقی وزیر خزانہ حفیظ شیخ رکھ لیا. یا تو آپ کا نیریٹو غلط ہے, یا ایک طرف یہ اعتراف ناکامی ہے اسد عمر کی پرفارمنس کی اور پی ٹی آئی حکومت کی, اور ایک طرف یہ اعتراف ہے اس چیز کا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو پالیسیز تھیں وہ ٹھیک تھی. آپ سے کچھ دیر پہلے قومی اسمبلی میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی یہی کچھ کہا ہے. میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, جب بریک سے واپس آئیں گے تو ندیم صاحب سے ہم پوچھیں گے کہ پنجاب میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی ہونے جا رہی ہے, ان افواہوں کے حوالے سے بھی کچھ کہیں, اور آف کورس نون لیگ سے بھی پوچھیں گے کہ وہ کیا پلان کر رہے ہیں, کیونکہ آج پنجاب اسمبلی کے باہر جو ہے وہ اپوزیشن نے کافی احتجاج بھی کیا ہے مہنگائی کے خلاف. لیٹس ٹیک اے بریک. پنجاب میں سیاسی سرگرمیاں, آج تو قومی اسمبلی کے اجلاس میں بھی دھواں دھار تقریر کر دی ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے, اور وہی سوال جو سب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور کے مشیر خزانہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں اب امپلائی کر لیے ہیں تو اس کا مطلب کہ جو 5 پالیسیاں پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں تھیں وہ انتہائی ٹھیک تھیں, اور اب پی ٹی آئی اس پر کرٹیسائز کم از کم نہ کرے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, قریشی صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی, ذرا یہ فرمائیے گا پھر یہ جو اچانک سے ایک ہلچل سی نظر آ رہی ہے پنجاب کے پورے سیاسی سرکل میں آن دی گورنمنٹ لیول, اس کی وجہ کیا ہے؟ واٹ از سڈنلی ہیپننگ دیر؟ مشیر اطلاعات بھی وہاں موجود ہیں, انہوں نے بھی کہا کہ کنیکشن جہاں ٹوٹ گیا ہے وہاں اس کو جوڑنا ہے, کنفرنٹیشن جو ہے وہ بہت ہو گئی تھی اسے کم کرنا ہے میڈیا کے ساتھ. انہوں نے کہا آئی ڈونٹ نو اف اٹ انکلوڈز دی اپوزیشن آلسو اور ناٹ. دیکھیں, ایک تو میں آپ سے پہلے راجہ خورم صاحب فرما رہے تھے, مجھے بڑا ان کا احترام ہے, یہ فرماتے تھے کہ جی پاکستان تحریک انصاف میں 4-5 پاور سینٹرز ہیں. ایسا نہیں ہے, پاکستان تحریک انصاف میں ایک ہی پاور سینٹر ہے, اس پاور سینٹر کا نام ہے عمران خان. اور عمران خان صاحب نے اپنے پچھلے 10-12 دن کی اسٹریٹجی سے اگرچہ اپوزیشن کو تنقید کا بڑا موقع دیا, لیکن انہوں نے ایک ثابت چیز کر دی کہ ان کی ذاتی دوستیاں پاکستان سے زیادہ اہم نہیں ہے. ماضی میں تو یہ ہوتا رہا کہ اگر کسی منسٹر پہ الزامات لگے, اس پر کیسز چلے, وہ عدالتوں میں اشتہاری ہوا, اس کے باوجود حکمرانوں نے کہا کہ جی ہم نے اس منسٹر کو نہیں چھوڑنا, اسحاق ڈاری اس ملک کی کشتی کو گرداب سے نکالے گا, اویس مظفر ٹپی صاحب سندھ کو سنبھالیں گے. عمران خان صاحب نے تو پاکستان کی ہسٹری میں وہ کام کر دیا تو جو مجھے تو ریسنٹ پاسٹ میں کہیں نظر نہیں آتا کہ انہوں نے دیکھا کہ پاکستان کے لیے کون شخص بہتر ہے, انہوں نے اپنی پالیسی کو ریویو کیا. کو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. میں فیل کرتا ہوں کہ میرے شخص ایک ایسا شخص قیادت کر رہا ہے جس کی ترجیح نمبر 1 پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی عوام ہے. اب میں عرض کروں, پنجاب میں جو آپ فرما رہی ہیں, پنجاب میں کوئی پینک صورتحال نہیں ہے. الحمدللہ پنجاب کی صورتحال یہ ہے کہ پچھلے 7 سے 8 ماہ میں 15 یہاں پہ بلز پاس ہوئے ہیں. اگر آج ہم نے 7 بل اسمبلی میں پیش کیے ہیں, یہ سابقہ پنجاب کی پارلیمانی ہسٹری میں پہلا موقع ایسا ہوگا کہ 22 بل جو مفاد عامہ کے ہیں وہ پاس ہو جائیں گے, وہ قانون کا حصہ بن جائیں گے. پنجاب میں اس وقت گندم کی ویٹ کی کراپ آئی ہوئی ہے, پورے پنجاب میں ایک میکانزم ڈیولپ کیا گیا ہے. اس سے پہلے شوگر کین کراپ آئی تھی, اس میں پورا میکانزم ڈیولپ کیا گیا, کاشتکار کی چیز پرچیز کی گئی, اس کو پیسے دیے گئے. اب گندم کے حوالے سے ایک فول پروف پالیسی پنجاب میں دی گئی ہے. لیکن ہمارے اپوزیشن کے دوست, بالخصوص پنجاب میں جو نون لیگ کے دوست ہیں,
انہوں نے ماضی میں جس انداز سے حکمرانی کی ان کا انداز فرد واحد کے ڈھونڈتا تھا. اچھا تو پھر بزدار صاحب کے لیے جو سب لوگوں کا ایک پرسپشن بلڈ ہے کہ ہی از ناٹ پرفارمنگ دا وے اے چیف منسٹر آف دا لارجسٹ پروونس شوڈ بی پرفارمنگ, یہ سب غلط ہے. یہ بیانیہ صرف اپوزیشن نے ڈیولپ کیا ہوا ہے. یہ 22 بلز کا پاس ہو جانا, گندم کی اتنی بڑی کراپ آ جانا, اس کا ایک میکنزم, شوگر کین کا ایک میکنزم, یہ ساری باتیں میرے خیال سے یہ پروف دیتی ہیں. یہ پروف پرائم منسٹر کو دینا ہوگا, اپوزیشن کو کیا دینا ہوگا, کیونکہ وہی اس کو تبدیل کر سکتے ہیں جب دل چاہے گا. جی راجہ صاحب. میں رسپونڈ کرنا چاہوں گا جی ندیم قریشی صاحب. دو پوائنٹس پہ میں بات کرنا چاہوں گا. ایک تو انہوں نے کچھ نام لیے ڈار صاحب کا اور ٹپی صاحب کا, تو ندیم بھی بات ہے کہ اگر ہم کرپشن پہ بات کریں گے یا کیسز پہ, پھر تو بہت سارے نام ہیں نا جی. پھر تو علیمہ خان صاحب کا بھی نام آتا ہے, علیم خان صاحب, جہانگیر ترین صاحب. ٹاپک کرپشن کے اگر معاملات, آپ ایک سیکنڈ ٹھہرے, میں نے نام کرپشن پہ نہیں لیا, میں نے حکمرانوں کی ہٹ دھرمی پہ لیا کہ اسحاق ڈار صاحب کے خلاف مختلف کمپلینس آئی, کورٹ میں ان کا کیس گیا, ان کو اشتہاری ڈکلیئر کیا گیا, بٹ ہی واز ایٹ ہز اون پوزیشن. میں آپ سے عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے تو آپ لوگوں نے فرمایا, آپ کا پوائنٹ آ گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا, میں سمجھ گیا آپ کی بات. دیکھیں جی, کمنگ ٹو کہ بات میں نے جو کی تھی نا, وہ میں نے یہ کی تھی کہ اگر ندیم افضل چند پیپلز پارٹی کا حصہ تھا, میں نہیں کہہ رہا ہے تھا, پھر دوست عاشق امان صاحبہ ہو جائیں, حفیظ شیخ صاحب ہو جائیں, سمسام بخاری صاحب ہو جائیں, فواد چودھری صاحب ہو جائیں, اگر آپ کا نیریٹو ہے ندیم بھائی, میرا نہیں ہے, یہ پی ٹی آئی کا بیانیہ ہے کہ ماضی کی حکومتوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا, تو یہ لوگ تو ماضی کی حکومتوں کا حصہ رہے ہیں بھائی میرے. جو وزیر خزانہ ہوتا ہے اس کا سب سے زیادہ بنیادی امپورٹنٹ اور پیوٹل رول ہوتا ہے ان میکنگ آف دا اکنامک پالیسی آف اے کنٹری. بالکل. تو اگر معیشت تباہ ہوئی اور اس کے ذمہ دار ہم تھے, تو ہمارے وزیر خزانہ یا ہمارے دیگر دوست جو اب آپ کے پاس چلے گئے ہیں, یہ اس وقت کا ندیم بھائی حصہ تھے. یہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی آف دا کیبنٹ ہوتی ہے جو فیصلے لیے جاتے ہیں. تو اگر یہ لوگ کل برے تھے, کل ان میں اہلیت نہیں تھی, تو آج یہ کیسے میں یقین کر لوں, یا یہ آج کیسے ممکن ہو گیا کہ یہ سب کچھ ڈلیور کر کے دیں گے. تو آپ کا میں کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ یا تو نیریٹو غلط تھا, یا آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا کہ آپ سے ڈلیور نہیں ہو رہا, اور آپ نے اعتراف کر لیا کہ ماضی کی حکومتوں نے جو قدم اٹھائے تھے, جو پالیسی لے کے آئے تھے, وہی حل تھا. دیکھیں نا جی, آپ اگر ہم گئے تھے آئی ایم ایف کے پاس اور ہم غلط تھے, تو آپ کیوں گئے آئی ایم ایف کے پاس؟ اگر ہم ڈائریکٹ ایمنیسٹی دیتے ہیں, اب یہ جو ری شفلنگ ہوئی ہے, تو آپ کہتے ہیں میں ذرا خیلداس کوہستانی صاحب کو بھی اس میں لوپن کر لوں کہ اب یہ جو ری شفلنگ ہوئی ہے, اور جیسے کہ ایک تو نظر آ گیا کہ پاکستان تحریک انصاف, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں راجہ خرم, کہ جن لوگوں کو اب انہوں نے بنایا ہے یا وزارتیں دی ہیں اور کی پوسٹ دی ہیں, وہ پیپلز پارٹی کے دور کے تھے, جس کے لیے اب پاکستان تحریک انصاف کو کچھ نیا لے کر آنا پڑے گا ٹو ٹیل کہ وائی دے ور سو امپورٹنٹ رائٹ ناؤ, کہ وہی چلا سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, اسٹریٹجی کچھ تبدیل نظر آ رہی ہے آپ کو کوہستانی صاحب, کیونکہ آج فردوس صاحبہ نے بھی کہا کہ کنفرنٹیشن بہت تھی, اور میں یہ کنیکٹیوٹی جو ہے وہ جوڑنے کے لیے آئی ہوں. ایون ڈی جی پی آر اور انفارمیشن وفاق کا جو ہے اس میں بھی انسٹیٹیوشنل گیپس تھے, اس کا بھی ذکر بزدار صاحب سے ہو گیا ہے. سو یہ وہ چیزیں ہیں جو ان کو اب سمجھ میں آ رہی ہیں کہ تبدیل ہونی ہے. سو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کی طرف بھی کنفرنٹیشن کی سیاست میں تھوڑی تبدیلی لے کر آئیں گے؟ نادیہ, پہلے میں قریشی صاحب کو اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی, دیکھیں اسحاق ڈار صاحب ہی تھے جنہوں نے پاکستان کی معیشت کو مشکلات سے نکالا اور ڈالر کو 5 سال مستحکم رکھا. اور یہی اسحاق ڈار صاحب تھے جنہوں نے اسٹاک ایکسچینج کو پاکستان کی دنیا کی 5ویں اسٹاک ایکسچینج بنایا. اس کی خدمات اور اس کی جو جو اس ملک کے ساتھ ہے, اس پہ یہ کتنے بھی سوال اٹھائے, مگر وقت نے ثابت کر دیا. جو ان کا بڑا اسد عمر, بڑا چیمپئن 8 سال سے یہ بنا کے بیٹھے ہوئے تھے پہلے سے کہ بڑا چیمپئن ہے, بڑا یہ کر دے گا, جس طرح وہ اسمبلی میں وہ نائل نکلا, اور انہوں نے خود نائل کر کے اس کو نکالا ہے. تو ان کی کارکردگی, جو ان کا ایماندار شخص ہے, اس پہ یہ خود بے اعتمادی کر کے بیٹھ گئے ہیں. دوسری بات دیکھیں, آپ جو کہہ رہی ہیں کہ وزارتوں میں یہی اعظم ثواتی ہے جس پہ سپریم کورٹ میں جی آئی ٹی بنی, جو اس پہ الزامات ہیں وہ ثابت بھی ہوئے, کس طرح اس کو دوبارہ کیبنٹ میں لائے ہیں. جس طرح ندیم بابر صاحب کو لے کر آئے, وہ ایک فراڈ کر کے پیسے کھا کے بیٹھے ہوئے کرپٹ آدمی ہے.
फिरदौस आशिक ऐवान पे नेब का केस था वो अभी बंद कर दिया गया है। तो ये जो इनका बयानिया है कि मैं जो चोरों को नहीं छोड़ूंगा, तो ये चोर तो सारे लेकर आके पहले की तरह दोबारा ये कैबिनेट का हिस्सा बना के बैठे हुए हैं। तो इससे कोई पूछने वाला नहीं है प्राइम मिनिस्टर को। ये जहां पे जाता है चोरों के खिलाफ बात करता है, डाकुओं के खिलाफ, वो डाकू सारे तो आज भी वो खुद अपने पार्टी में ला रहा है। तो कौन से डाकू बच गए हैं जो बाहर हैं? सब इसी की पार्टी, इसकी कैबिनेट का स्ट्रैटेजी चेंज। आप इनके बयानिए में कोई स्ट्रैटेजी नादिया मेरी दूसरी बात सुने, नादिया मेरी दूसरी बात कि जो इंफॉर्मेशन फवाद चौधरी साहब नहीं संभाल सके, फिर उसको एक बड़ी साइंस और टेक्नोलॉजी दे दी गई। तो ये कौन सी रॉकेट और साइंस लाके वो, जब वो नायल था तो दूसरी मिनिस्ट्री उसको कैसे दी गई है? तो मतलब ये इमरान खान मतलब जो भी करे वो ठीक करे, मगर मैं समझता हूँ कि इस पे भी कई सवाल कर रहे हैं। ये इसकी हुकूमत की नाकामी है और ये हुकूमत देखना एक दिन ये खुद कप्तान चला जाएगा इन सारे फैसलों के पीछे। ओके, मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लेती हूँ। नदीम साहब इसका जवाब देना चाहेंगे। इस पर कई सवाल उठाए गए हैं नदीम कुरैशी साहब सोशल मीडिया पर तो बहुत, कि ऐसा लगता है जैसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी कोई सजा की वजारत है कि अगर कोई नहीं संभाल सका, एक वजारत परफॉर्म नहीं कर सका, तो उसको एक ऐसी दूसरी वजारत दे दी जाती है। लेट्स टेक अ ब्रेक, और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो इस पर बात करते हैं। वेलकम बैक। अपने प्रोग्राम के इस आखिरी हिस्से में नदीम कुरैशी साहब, मैं आपकी तरफ फिर आऊंगी। आप कहते हैं कि सब चीजें ठीक चल रही हैं, पंजाब में बहुत सारे बिल्स भी पास हो रहे हैं, परफॉर्मेंस भी बड़ी जबरदस्त है, और एवरीथिंग इज फाइन, और अफवाहें हैं ये जितनी भी हैं तब्दीली के हवाले से। मेरा एक बड़ा सिंपल सा सवाल है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई बात जरूर है, या शायद ये मैसेज भेजा गया है कि अपने यू नीड टू बकल अप, बी इट द एंटायर कैबिनेट ऑफ पंजाब, वरना ऐसे तो नहीं कि इस कदर मुलाकातों का सिलसिला जारी है हर फ्रंट पर। मैं आपको अर्ज करूं, देखें इतने मसाइल हैं इस मुल्क में। मैं आपसे सवाल करता हूं, बीइंग ए पाकिस्तानी, आप मुझे बताएं पिछले 70 साल में कौन से इदारे बनाए गए इस मुल्क में? इस मुल्क में तो ये हालात किए गए कि डिस्प्रीन की गोली के लिए आम आदमी को सिफारिश की जरूरत होती है। मैं रुकने असेंबली हूं, मेरे पास सुबह 100 से लेके 500 लोग जो आते हैं, उसमें से मैं बाज़ औक़ात को सोचता हूं कि ये जो मैंने 80% लोगों के जो काम किए हैं, ये लोग मुझसे तवक्को रखते हैं। मेरी बात सुनिए ना, मैं अर्ज कर रहा हूं, लोगों को उनका राइट नहीं दिया गया। मैं सबसे पहले ना अर्ज करना चाहता हूं, राजा साहब की बात है, उन्होंने फरमाया कि जी पीपल्स पार्टी के लोगों को क्यों लिया गया। मैं समझता हूं पीपल्स पार्टी के इन तमाम लीडर्स ने वो चंद साहब हो, जो लोग भी, उन्होंने आसिफ जरदारी साहब पर, जी मैं वही अर्ज कर रहा हूं ना जी, उन लोगों ने बुनियादी तौर पर आसिफ जरदारी साहब की पॉलिसियों पर अदब एतमाद करके इमरान खान का झंडा हाथ में पकड़ा, उन्होंने इमरान खान की पॉलिसियों को इंडोर्स किया, तो उन्होंने पीटीआई ज्वाइन की। ये वजह थी कि लियारी में बिलावल भुट्टो साहब को एक पीटीआई के वर्कर से शिकस्त हुई। जहां तक आपकी बात है, पंजाब में यकीनन 12.5 करोड़ की आबादी का सूबा है, बहुत सारी चीजें ठीक हो सकती हैं। मईशत के इन टार्गेट्स ने इस मुल्क को 30,000 अरब का मकरूज किया। इन लोगों ने पाकिस्तान को 6 अरब रुपया डेली मार्कअप देने के लिए मजबूर किया। वो 12.5 करोड़ के प्रोविंस के चीफ एग्जीक्यूटिव ने करनी है, अपनी काबीना के थ्रू करानी है, राइट? वो देखिए, वो सब कुछ हो रहा है। अगर पंजाब में कोई चीज बेहतर करने के लिए इमरान खान साहब समझते हैं कि बाज लोगों की कारकर्दगी उस नहज की नहीं है जितनी होनी चाहिए, हमारा बुनियादी टारगेट पाकिस्तान है, पाकिस्तान की आवाम है। ठीक है, तो वही कारकर्दगी का मैसेज देने के लिए आए हैं ये सब लोग जी। जो कारकर्दगी का मैसेज है वही तो मैं आपसे कह रही हूँ। खुरम, आपको क्या लगता है कि हैव एवरीबडी द काइंड ऑफ मीटिंग्स दैट दे आर हैविंग, कि ये मैसेज है कि बकल अप बिकॉज एनीथिंग कैन हैपन? बिल्कुल नादिया, सिर्फ एक सेकंड लूंगा पहले। नदीम भाई, मैंने नहीं कहा आपने उनको क्यों लिया, मैंने सिर्फ ये गुजारिश की थी, शायद आप समझ नहीं पाए, कि आपका एक नैरेटिव था ना जी, 8 महीने का एक नैरेटिव है गवर्नमेंट का। वो कहते हैं कि पिछली हुकूमत वाले जिम्मेदार थे, तो फिर ये आप आज क्या कहते हैं? आपने तो अपने नैरेटिव की नफी कर दी। कौम का तो सोच रही है कि ये तो कहते थे ये लोग जिम्मेदार हैं। पाकिस्तान तरीके इंसाफ में जो पॉलिसी चल रही है, इमरान खान साहब की चल रही है, इमरान खान साहब के नजरिए की चल रही है।
साहब के दौर में आपके किसकी जो लोग नजरिया आए, चल रहा था? आपके जो लोग आए, उन्होंने इमरान खान के नजरिए को माना, उन्होंने हमारे झंडे को उठाया, उन्होंने आपके नजरिए से इनकार भाई किया। वो हिस्सा रहे पिछली पॉलिसी का। सॉरी कुरैशी साहब, जो बात नदीम भाई वो हिस्सा रहे पिछली पॉलिसी का, वो हिस्सा रहे पिछली इकोनॉमिक पॉलिसी का जिसको आप कहते हैं कि तबाही हो गई। मेरी ये बात है जो लेकिन मैं आज कहना उन्हीं चाह रहा लोगों हूं, ने आप रद्द समझ कर नहीं दी। पा रहे। आज अच्छा, अगर वो आपकी पॉलिसी का हिस्सा रहे तो फिर उनको आपके साथ स्टे करना चाहिए था। जब वो छोड़ दिया उन्होंने, इट मीन्स उन्होंने खुद उसको पीटीआई टीम में ऐसे खिलाड़ी नहीं नदीम गए भाई जो बहरहाल आपने डिफेंड करना है अपनी जमात को, अब छोड़ें इस बात को। अच्छा जी, मैं ये कह रहा था जी कि जो आपने लियारी की बात की, तो ये दुआएं दें आरटीएस को, वो एक सिस्टम बैठ गया जी। और पूरे पाकिस्तान में आज तक किसी को फॉर्म 45 नहीं मिले। अच्छा जी, कमिंग टू द पॉइंट नाउ, जी जी, अगर सब ठीक है, अगर हर चीज नॉर्मल है पंजाब में, मामला ठीक चल रहे हैं, कैबिनेट में हमांगी मौजूद है, डिलीवरी हो रही है, तो फिर क्या जरूरत थी वफाकी वजीर जो आपकी एडवाइजर हैं उनको वफाक से जाने की, फिर दोस्त आशिक साहबा को और वहां जाके ब्रीफ करने की कि ये मामला है और ये मामला है। अगर मामला पंजाब का है तो फिर दोस्त आशिक साहबा की जरूरत नहीं, वहां पे तो सूबाई वजीर इतलात मौजूद हैं। अगर वो नहीं बात कर सकते सूबाई मामलात पर तो जरूर एडवाइजर मौजूद होंगे गवर्नर जो साहब को बात कर कनाडा सकते से थे कि बुलवाया पंजाब में गया, क्या वो इश्यूज भी हैं। बड़े मुतहर्रिक नजर आ रहे हैं, कहीं कुछ तो है ना? वो मुतहर्रिक नजर आ रहे हैं। उन्होंने कल एक इंटरव्यू में कहा है कि अगर सब कुछ जहांगीर तरीन नहीं करना है तो हम यहाँ पे कुछ चने बेचने आए हैं या आलू बेचने आए हैं। ये उनका मीडिया का स्टेटमेंट है। जी, बिल्कुल। तो कहने का मकसद ये है कि एक्टिविटीज देयर, वहां पे बिल्कुल देयर इज समथिंग इन द कुकिंग, कुछ ना कुछ होने लगा है। और जब भी इस मुल्क की तारीख याद रखिएगा, ये स्टेटमेंट आता है ना कि सब अच्छा है, तमाम लोगों में हमांगी मौजूद है, तमाम इदारे एक पेज में, उसके बाद मजीद जरूर कुछ ना कुछ जरूर हमें देखने को मिलता है। लेकिन आप मुझे एक बात बताएं, लास्ट मिनट है, नादिया में आखिरी सवाल, जी सवाल का आखिरी सवाल है कि आपकी जो, मैं नदीम साहब आपने बात की ना, आप ये बताएं कि आपने जो रीशफलिंग की है वफाक में, ये सियासी कम और टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट ज्यादा है, जो एडवाइजर्स और स्पेशल असिस्टेंट्स आपने लगाए हैं वो तो सारे हल्कों के लोग ही नहीं है। तो आप खुद एक हल्के वाले हैं, आप समझ सकते हैं कि लास्ट पॉइंट ले लूं जरा मैं कोहिस्तानी साहब से कि ये फरमाइएगा कि इनकी गवर्नर पंजाब की मौजूदगी में शाह महमूद कुरैशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जहांगीर खान तरीन साहब के लिए एतराजात उठाए, अब कल उन्होंने भी उठा दिए हैं, तो क्या ये सारे चेंजेस जहांगीर खान तरीन साहब की मर्जी से हो रहे हैं, इमरान खान साहब खुद कर रहे हैं? देखें, ये इस वक्त शाह महमूद कुरैशी साहब उसको फिर डिसोन करवाया गया, जो फवाद चौधरी से वजीर-ए-आज़म हाउस में बैठ के ये प्राइम मिनिस्टर ने खुद का उसके खिलाफ बयान दिलाए और बेतमादी की गई वजीर खारजा पे। उसके बाद इनकी पार्टी और इनकी हुकूमत बड़े शदीद इख्तलाफात है। हमेशा मैं आपको बताता था कि ये आपस में इनकी कोऑर्डिनेशन नहीं है, बड़े इख्तलाफ। दूसरी बात मैं नादिया आपको ये बता रहा हूँ, जो बड़ी अहम बात ये है कि देखें, पंजाब के लोगों को, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, उनको सिर्फ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को वोट देने की ये बनी गाला से बैठ के शहजादा जो है ना सजा दे रहा है। मैं आपको देखो, पहले मैं सिंध से मेरा ताल्लुक है, आप भी सिंध में बैठी हुई हैं, सिंध के लोग और बलोचिस्तान जो छोटे सूबे हैं, जिसपे जब खुद मुख्तारी की बात होती थी तो उस पे हम बड़ा आवाज उठाते थे। आज जो पंजाब का असर किया गया है, आज नादिया पंजाब के जो इतना बड़ा सूबा है, जिसको जो शख्स यूसी भी नहीं संभाल सकता उसको सीएम लगाया गया है, तो ये सजा नहीं दी गई पंजाब के लोगों से। और मैं असद उमर साहब की परफॉर्मेंस को 8 माह में वजीर आजम ने बिलाखिर मान लिया और इसीलिए उन्होंने कहा है कि उन्होंने तब्दील किया है। देखना है कि ये बैटिंग ऑर्डर चेंज जो है वो पंजाब के लेवल तक आता है कि नहीं, क्योंकि नाला नजर आती है ऑपोजिशन सीएम बुज़दार की परफॉर्मेंस से, और वैसे भी सीएम बुज़दार की परफॉर्मेंस पर अब तक 8-9 माह में कोई ऐसी चीज नहीं है to say that he has been performing ace. Let's see when the reshuffling happens, if it happens. इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।